ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ممبئی میں خبر دیندا ہوں تو ممبئی پولیس عدالت جو حکم تے اداکارہ کنگنا رناوت خلاف دوکے جو کیس داخل کرے وتو ہے بھارتی اداکار کنگنا اکثر تکرار جو شکار رہندی ہے کدیں اکبرا پری تے کدیں ہارن جے احتجاج بابت میڈیا میں ہیڈ لائنز ٹھیندی رہندی ہے ہانے وری ممبئی پولیس اداکارہ خلاف دوکے جو کیس داخل کیو ہے بھارتی میڈیا موجب ممبئی جی عدالت میں منسوخ درخواست داخل کی ہوئی ہے جے میں کنگنا خلاف ہی کاپی رائٹ ایکٹ جے خلاف ورزی جو الزام ہے درخواست میں چاہے ہوئے تو کنگنا پوچھن کا سوائے سندس لکھل کتاب میں کچھ حصہ استعمال کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com